جس مسجد میں نماز نہ پڑھی جائے وہ مسجد قابل رحم ہے، وہ قرآن جس قرآن کو بالائے طاق پر نہ پڑھے وہ قرآن قابل رحم ہے۔ ہاں عالم جیرے کو کھانے دلو لوگ سنتے تو چھوڑ لوگ آپ جو رہے حضرت آئیے چلیے، نہیں ہم کو روک کے رکھا ہے نہ وہ چاٹا رہے رہے۔ ہاں ماشاء اللہ ماشاء اللہ، حق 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 آنا نے لوے پہ میں آنا نے لوے پہ میں لو نی زے لو نی جا بھی لو نی جا بھی حق اعوان اعوان شیطان یا الو اعوان اعوان حق کو چھوڑ کر اقتدار کے بل بوتے پر نہ حق فیصلہ کریں گے نہ حق لونی بھی۔ نمبر گا حفاف، اری شیطان نام ہے حفاف ام الخبائث لامنا رمضان ما یہ تو ماں آلوں گو پیوں میں یہ تاو رمضان پھر بازے مو یو تاؤں جا حفاف شیطان گا بیوں میں شیطان گا رو کلارے لامنا رمضان ما مو یو بھی تاؤں جا کاؤں تاؤں جا حفاف حفاف یہ تاؤں بھی رو تاؤں جا کھائیں میں۔ نمبر چھو مرہ باجاتی میں لے تچھیں تچھیں ساری چھ مالا تچھے ہیں، ہاں وہ بہت خوبصورت ہے یہ ہے وہ ہے یہ ہے وہ ہے بس سہری سان ہے تچھے تچھے رمضان تلا لوں تچھے میں بھائی پوئے پوئے بما بھی ماں پوئے شب برات تیار ہو بھی پھٹے ہو لپیز آئی ماں آلوں تانسی بھی تچھے نہ تھا ماشاء اللہ وہ غلط تچھے کہوں گا پوئے بیدار ہے کہوں گا اری شب برات لوں نے رہا گلوں دوارے شب برات کونگو گب چھا رہے گب چھا رہے گب چھا رہے گب چھا رہے پلی مریاؤں ملاؤ ایرہ شب برات پیدو آبی تکہ لیلت القدر اللہ میں پوئے گاں لیلت القدر یہ شیطان علوگا بالے کونگو تچھین ہی گو بے نا تھا ہوں ارو تچھین گا ارو تچھین بو بیا تچھین گا ارو تچھین بو وہ اثر بھی رہنے جنرل کبھی